Jungle. Audio Jungle. हेलो जोहार झारखंड, आप सभी को स्वागत है मेरे न्यूज़ चैनल जोहार गिरिडीह में। आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि आज देखते हैं कि लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि मदरसे में क्या पढ़ाया जाता है, मदरसे में आतंकवाद की पढ़ाई होती है। हमारे साथ एक मेहमान जुड़े हैं जो एक मदरसे के प्रिंसिपल है, मोहतमिम हैं, मुफ्ती खतीबुर रहमान साहब। वो मदरसा चलाते हैं, रांची में इनका मदरसा है, मआदुज़ ज़हरा लिल बनात। बहुत बहुत स्वागत है मुफ्ती साहब हमारे साथ बात करने के लिए। शुक्रिया आपका। मुफ्ती साहब बताएंगे कि सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि मदरसा किसे कहते हैं? मदरसा देखिए, कोई दरो दीवार का नाम नहीं है। मदरसा अगर पढ़ाने वाले बैठ जाए दरख्त के नीचे तो वही मदरसा बन जाता है। अगर वो किसी झोपड़ी में बैठ जाए तो वही मदरसा हो जाता है। मदरसा सिर्फ ईंट पत्थर से बनी हुई इमारत का नाम नहीं है। लोग मदरसे पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि मदरसे में सिर्फ दीनी तालीम होती है, मदरसे जो बच्चे पढ़ते हैं उन्हें दुनिया का कोई अता पता नहीं रहता है, कोई नॉलेज नहीं है। क्या कहेंगे इसके बारे में आप, इसलिए कि आप खुद एक मदरसे के प्रिंसिपल हैं, मोहतमिम हैं। देखिए, ये बातें बेबुनियाद है, गलत बातें हैं। ऐसी बात नहीं है कि मदरसे में सिर्फ दीनी तालीम दी जाती है और दुनिया के बारे में कोई तालीम या कोई किताब नहीं पढ़ाई जाती। ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। आप मदरसे का बच्चों से इंटरव्यू ले सकते हैं। आप घूमिए, फील्ड में आइए और बच्चों से मालूम कीजिए, पूछिए वो दुनिया के बारे में, जनरल नॉलेज के बारे में आपको बताते हैं या नहीं, वो देखिए। बातें तो बहुत सारी की जाती है मदरसों के बारे में, लेकिन असल बात यह है कि लोग हकीकत से बहुत दूर हैं। सुनी सुनाई बातों को लोग दूसरों को कहते हैं, दूसरों से सुनते हैं, हकीकत से जिसका कोई ताल्लुक नहीं होता है। असल बात है हकीकत को पहचानना और हकीकत को देखना। आप लोग कभी किसी मदरसे में विजिट कीजिए, वहाँ देखिए, बच्चों से पूछिए, तो ऐसी कोई बात आपको नहीं मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में सारी कुछ की तालीम होती है। हाँ, लेकिन ये बात है कि असल फोकस, असल तालीम जो है वो दीनी तालीम पे दी जाती है और बक़दरे ज़रूरत दुनियावी तालीम दी जाती है। बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम मदारिस में आप देख लीजिए, बड़े मदारिस से लेकर के छोटे मदारिस वगैरह में भी अरबी, इंग्लिश वगैरह, अरबी वगैरह के साथ आपको इंग्लिश की किताब भी मिलेगी, हिंदी की किताब भी मिलेगी, साइंस भी बच्चे पढ़ते हैं, मैथ वगैरह भी पढ़ते हैं। अभी आपने कुछ दिन पहले न्यूज़ में देखा कि मदरसे वालों कितना अच्छा रिजल्ट आया। आपका कहना है कि जो लोग मदरसे पर इल्ज़ाम लगाते हैं वो मदरसे में विजिट नहीं करते हैं, वो सुनी सुनाई बात पर यकीन करते हैं। जी, वो मदरसे में आके कभी देखे, क्लासरूम में देखे, वहाँ जाके देखे आप मदरसे वगैरह में कि वहाँ क्या पढ़ाई होती है, क्या पढ़ाई नहीं होती है, तो बात समझ में आ जाएगी। अभी मदरसा बोर्ड का जो एग्जाम हुआ, जिसका रिजल्ट कल परसों रांची में झारखंड में निकला, झारखंड एकेडमिक काउंसिल से, तो उसमें जाहिर सी बात है क्वेश्चन जो रहता है वो सिर्फ अरबी या उर्दू ही नहीं रहता है। क्वेश्चन उसमें आता है, इंग्लिश का भी रहता है, मैथ का भी रहता है, हिंदी का भी रहता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसे से भी कई बच्चियां लिखी थी जिन्हें फर्स्ट डिवीजन से पास की वो बच्चियां। चलिए, मदरसे पर मुफ्ती साहब एक सवाल और, जी मदरसे पर एक सवाल जो बहुत ज़ोर शोर से उठता है, आपने सोशल मीडिया में देखा होगा कि कहा जाता है कि मदरसे में बच्चे को ब्रेन वॉश किया जाता है और वहाँ आतंकवाद की पढ़ाई जाती है। क्या कहेंगे इसके बारे में आप? ये बात भी मदरसे के बारे में, मदरसों के बच्चों के बारे में या मदरसे में पढ़ाने वाले असातिज़ा के बारे में बेबुनियाद है और गलत बातें, ये सब इल्जामात हैं। मदरसे के अंदर दीन सिखाया जाता है और दीन में क्या है,
نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. کیا مطلب اس کا؟ دوسرے مسلمان محفوظ ہو. المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان کامل ایمان والا جو ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. اب دوسرے مسلمان کا تذکرہ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو غیر مسلم بھائی رہتے ہیں ان کو آدمی پریشان کرے. مدرسے میں تعلیم یہ دی جاتی ہے کہ زیادہ ساتھ میں مسلمان کے ساتھ رہتا ہے. اگر وہ آپس میں لڑائی جھگڑا نہیں کرے گا، کسی کو تکلیف نہیں دے گا، تو دوسروں کو کیسے دے سکتا ہے؟ آپ خود بتائیے. تو مدرسے میں تو یہ تعلیم دی جاتی، انسانیت سکھائی جاتی ہے. انسانیت کے ساتھ ہمدردی کیسے کی جائے، اس کے غم میں کیسے شریک ہو جائے، پوری انسانیت کے بارے میں مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے. نہیں کہ صرف مسلمانوں پر رحم کرو اور دوسروں پر رحم نہ کرو، ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے. بلکہ میں نے ایک حدیث آپ کو بھی کوٹ کیا کہ آپ علیہ السلام کی یہ تعلیم ہے کہ ایک مسلمان وہ ہے جس سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اب دوسرا مسلمان محفوظ رہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ غیروں کو ستائیں یا غیروں کو تکلیف دیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ آپ زیادہ دیر رہتے کس کے ساتھ ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ہم زیادہ دیر رہتے ہیں اپنی قوم کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ. اب اگر کبھی ملاقات ہو، آس پڑوس میں کوئی پڑوسی غیر مسلم بھائی ہو، تو ان کو تکلیف دینا یہ بھی گناہ ہے، اور اس کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. آپ علیہ السلام کی سیرت پڑھائی جاتی ہے، قرآن کریم پڑھائی جاتی ہے، ان چیزوں میں کہیں آتنکواد کا کوئی تذکرہ نہیں ملے گا. تو یہ سب الزامات بے بنیاد لگائے جاتے ہیں. ایک مدرسہ برین واش کیا جاتا ہے، آتنکواد کی پڑھائی کی جاتی ہے. آپ کوئی ایسا مدرسہ پورے ہندوستان میں دکھا دیجئے جہاں آتنکوادی کی پڑھائی دی جاتی ہو، جہاں کے طلبہ پڑھنے والے اسٹوڈنٹ ہتھیار بناتے ہوں، یا وہ کہیں دہشت گردانہ حملہ کیے ہوں، دہشت گردی کو انجام دیے ہوں. کیا آپ کبھی دکھا سکتے ہیں؟ مفتی صاحب ایک دو کیس ایسے آتے ہیں جسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ لوگ ایسے جرم میں پکڑے جاتے ہیں اور اس کا تعلق مدرسے سے آتا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، اگر تالاب میں ایک مچھلی سڑ گئی تو سارے مچھلیوں کو تو نکال کے پھینکنے دیجیے گا. ظاہر سی بات ہے اگر صرف یہ مدرسے کے ساتھ تو نہیں ہے، اگر کوئی آدمی وہ تو وہاں پڑھا ہے لیکن اس کو کہا نہیں گیا، اور ایسا کوئی بھی آپ کو نہیں ملے گا کہ جو مدرسہ سے پڑھا ہو اور آتنکوادی بن گیا ہو. اگر وہ ایسا غلط کام انجام دیتا ہے تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہے، نہ کہ مدرسہ اور نہ کہ شریعت، نہ قرآن، نہ رسول، نہ اللہ، کوئی نہیں. اس کے ذمہ دار وہ خود ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ قرآن پڑھ کے آتنکواد بن گیا. قرآن کریم تو لوگوں کو انسانیت سکھاتا ہے، لوگوں کو ہمدردی بتاتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ کیسے رہا جائے، لوگوں کے ساتھ کس طرح سے تعلقات ہو، آپس میں کس طرح سے لوگ رہیں، دنیا میں کیسے زندگی گزاریں، ایک دوسرے کے ضرورت میں کیسے کام آئیں. یہ سب چیزوں کی تعلیم دی جاتی ہے. اب اگر کوئی آدمی مدرسہ سے پڑھا، مان لیجئے فار ایگزامپل اگر کوئی آدمی کالج سے پڑھ کے نکل گیا اور وہ آتنکواد بن گیا، تو کیا آپ کہیں گے کہ سارے کالج میں پڑھنے والے لوگ آتنکوادی ہیں؟ جی بالکل صحیح بات کہی آپ. کیا جواب دیں گے آپ اس کا؟ اگر کوئی یونیورسٹی سے کوئی پڑھ کے نکلتا ہے، تو بہت سارے کیسز ہیں، اور وہ آتنکوادی کو انجام دیتا ہے یا غلط کام کو وہ انجام دیتا ہے، تو اس کے غلط کام کی وجہ سے آپ پورے یونیورسٹی کو بدنام نہیں کر سکتے ہیں، آپ پورے اس کو بدنام نہیں کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ اس کو بھی سمجھیے کہ اگر کوئی غلط کام انجام دیتا ہے تو اس ایک کے وجہ سے تمام مدارس کو اور دین اسلام کو اور قرآن کو یہ کہنا کہ آتنکوادی کی تعلیم دیتا ہے، یہ بات بالکل غلط ہے. میں نہیں سمجھتا کوئی سمجھدار آدمی جس کو کچھ علم، عقل، شعور دیا ہے اوپر والے نے، تو وہ اس طرح کی بچکانہ باتیں کر سکتا ہے. چلیے مفتی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے کو اتنا ٹائم دیے. مفتی صاحب آپ کا مدرسہ کہاں ہے؟ آپ ذرا ایڈریس بتا دیجیے، اس لیے کہ ابھی آپ کا آن لائن ہم لوگ انٹرویو کر رہے ہیں. انشاءاللہ اگر ٹائم ملا تو ہمارے جو کوئی پترکار ہیں جوہار نیوز اور جوہار گریڈی کے، انشاءاللہ ضرور آپ کے مدرسے میں وزٹ کریں گے. آپ مدرسے کا ایڈریس بتا سکتے ہیں اگر؟ میرے مدرسے کا ایڈریس ہے، مدرسہ کا نام ہے معہد الزہرا للبنات. یہ رانچی سے 45 کلومیٹر دوری میں ایک دیہات میں ہے، بچیوں کے تعلیم کے سلسلے میں، اور اس میں عربی، انگلش، ہندی، میتھ وغیرہ ساری کتابیں الحمدللہ پڑھائی جاتی ہے. اور جگہ کا نام ہے مدرسہ چوک، بلسکرا، پوسٹ پنڈری، تھانہ چانو، ضلع رانچی، جھارکھنڈ.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने कीमती वक्त हमारे न्यूज़ चैनल को दिया। आप सभी दर्शकों का भी स्वागत और धन्यवाद कि हमने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं और इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें। हमने दिखाया और हमने मुफ्ती साहब से हम जो चीज़ लोगों के दरमियान ये बात अफवाह फैल चुकी थी कि मदरसे में आतंकवाद की पढ़ाई होती है, मदरसे में दहशतगर्द का अड्डा बनाया जाता है, मुफ्ती साहब ने बहुत तफसील से बताया। शुक्रिया मुफ्ती साहब, फिर से अगर मौका मिलेगा तो इंशाअल्लाह आपके मदरसे में हम लोग आके लाइव कवरेज करेंगे और जरूर विजिट करके इंशाअल्लाह वहाँ से रिपोर्टिंग करेंगे। शुक्रिया इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब। ठीक।